अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ इस ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों यहाँ पर ऑन आ रहा होता है कि यहाँ पर जो है ना वो आइला की माँ आइला से कहती है कि ये ऑन तुम्हारी वजह से यहाँ पर इतना मालामाल हो रहा है और उसे ये सब कुछ मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि वो अपनी बेटी को भड़का रही है। उसे ऑन बिल्कुल भी पसंद नहीं, लेकिन अब आइला को जो है ना ऑन बिल्कुल अब पसंद आने लगा है और अब आहिस्ता आहिस्ता उसे एक्सेप्ट भी करने लगी हैं। इसीलिए वो अपनी माँ से कहती है कि ऑन अगर हमारी वजह से मालामाल है, उसको इतनी चीज़ें मिल रही है, तो ये आपको पता है हमारे पास क्या था। हम तो बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। अगर वो हमारे टुकड़ों पे पल रहा है तो हम बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। तो अब यहाँ पर आइला अपने शोहर के लिए इस तरह से स्टैंड ले करके यहाँ पर ऑन बड़ा ही खुश होता है। फिर वहाँ से चला जाता है बीजान के पास और बीजान से कहता है कि बीजान मैं तंग आ चुका हूँ, अब ये रिश्ता मुझसे निभाया नहीं जा रहा, क्योंकि हर मोड़ पे मुझे हर कोई तंग करता है, यहाँ तक कि वो एहतिशाम भी मुझे यहाँ पर तंग करता है। तो यहाँ पर बीजान उसे समझाती हैं कि बेटा कुछ नहीं होगा, बस तुम बर्दाश्त कर लिया कर, कुछ ही दिनों के बाद ही सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो इसके बाद आगे आप देखेंगे कि यहाँ पर ऑन चूँकि खाने के नाश्ते के टेबल पर बैठे होते हैं, नाश्ता कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर बीजान जो है ना वो आइला से कहती है कि ऑन को कुछ दो, खिलाओ। यहाँ पर ऑन कहता है कि बस मुझे ठंडा पानी दे दो, पहले ख़ुद एक गिलास पानी पी लो, फिर दूसरा गिलास मुझे ही दे दो। यहाँ पर आइला की बहन भी मौजूद होती है। वो अपनी माँ से कहती है कि मामा आप क्या लेंगी, मैं आपको क्या दे दूँ। तो उसकी माँ कहती है कि मुझे जहर लाकर खिला दो, मुझे तो अब यहाँ पर दम घुट रहा है। अब यहाँ पर इतने में यहाँ पर आइला के वालिद आ जाते हैं और वो किसी से बात कर रहे होते हैं और आकर के यहाँ पर कहते हैं। तो बीजान कहती है कि तुमने तो कहा था कि मैं नाश्ता नहीं करूँगा, अब यहाँ पर क्या लेने आए हो। तो यहाँ पर वो कहता है कि बात ही ऐसी हो गई थी कि मुझे अब ऑफिस जाना पड़ रहा है। तो वो यहाँ पर कहता है कि बीजान वो ऑन से कहता है कि तुम्हारी प्लानिंग से कब बात हुई थी। तो वो कहता है कि कल ही बात हुई थी। तो अब यहाँ पर वो बताता है कि हुआ क्या है, सब खैरियत तो है। तो यहाँ पर ऑन को बताता है वो कि तुम्हारे लिए एक बैड न्यूज़ है। अब बैड न्यूज़ क्या है ये तो हमें नेक्स्ट एपिसोड में ही जाकर के पता चलने वाला है कि आखिरकार ऑन के लिए क्या बैड न्यूज़ आ गई है। तो ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ इस ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों यहाँ पर ऑन आ रहा होता है कि यहाँ पर जो है ना वो आइला की माँ आइला से कहती है कि ये ऑन तुम्हारी वजह से यहाँ पर इतना मालामाल हो रहा है और उसे ये सब कुछ मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि वो अपनी बेटी को भड़का रही है। उसे ऑन बिल्कुल भी पसंद नहीं, लेकिन अब आइला को जो है ना ऑन बिल्कुल अब पसंद आने लगा है और अब आहिस्ता आहिस्ता उसे एक्सेप्ट भी करने लगी हैं। इसीलिए वो अपनी माँ से कहती है कि ऑन अगर हमारी वजह से मालामाल है, उसको इतनी चीज़ें मिल रही है, तो ये आपको पता है हमारे पास क्या था। हम तो बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। अगर वो हमारे टुकड़ों पे पल रहा है तो हम बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। तो अब यहाँ पर आइला अपने शोहर के लिए इस तरह से स्टैंड ले करके यहाँ पर ऑन बड़ा ही खुश होता है। फिर वहाँ से चला जाता है बीजान के पास और बीजान से कहता है कि बीजान मैं तंग आ चुका हूँ, अब ये रिश्ता मुझसे निभाया नहीं जा रहा, क्योंकि हर मोड़ पे मुझे हर कोई तंग करता है, यहाँ तक कि वो एहतिशाम भी मुझे यहाँ पर तंग करता है। तो यहाँ पर बीजान उसे समझाती हैं कि बेटा कुछ नहीं होगा, बस तुम बर्दाश्त कर लिया कर, कुछ ही दिनों के बाद ही सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो इसके बाद आगे आप देखेंगे कि यहाँ पर ऑन चूँकि खाने के नाश्ते के टेबल पर बैठे होते हैं, नाश्ता कर रहे होते हैं,
تو یہاں پر بی جان جو ہے نا وہ آئلہ سے کہتی ہے کہ اون کو کچھ دو کھلاؤ۔ یہاں پر اون کہتا ہے کہ بس مجھے ٹھنڈا پانی دے دو، پہلے خود ایک گلاس پانی پی لو پھر دوسرا گلاس مجھے ہی دے دو۔ یہاں پر آئلیہ کی بہن بھی موجود ہوتی ہے، وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ ماما آپ کیا لیں گی، میں آپ کو کیا دے دوں؟ تو اس کی ماں کہتی ہے کہ مجھے زہر لا کر کھلا دو، مجھے تو اب یہاں پر دم گھٹ رہا ہے۔ اب یہاں پر اتنے میں یہاں پر آئلہ کے والد آ جاتے ہیں اور وہ کسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں اور آ کر کے یہاں پر کہتے ہیں تو بی جان کہتی ہے کہ تم نے تو کہا تھا کہ میں ناشتہ نہیں کروں گا، اب یہاں پر کیا لینے آئے ہو؟ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ بات ہی ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے اب آفس جانا پڑ رہا ہے۔ تو وہ یہاں پر کہتا ہے کہ بی جان وہ اون سے کہتا ہے کہ تمہاری پلانی سے کب بات ہوئی تھی؟ تو وہ کہتا ہے کہ کل ہی بات ہوئی تھی۔ تو اب یہاں پر وہ بتاتا ہے کہ ہوا کیا ہے، سب خیریت تو ہے؟ تو یہاں پر اون کو بتاتا ہے وہ کہ تمہارے لیے ایک بیڈ نیوز ہے۔ اب بیڈ نیوز کیا ہے یہ تو ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہی جا کر کے پتہ چلنے والا ہے کہ آخر کار اون کے لیے کیا بیڈ نیوز آ گئی ہے۔ تو ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ اس ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو یہاں پر اون آ رہا ہوتا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا وہ آئلہ کی ماں آئلہ سے کہتی ہے کہ یہ اون تمہاری وجہ سے یہاں پر اتنا مالا مال ہو رہا ہے اور اسے یہ سب کچھ مل رہا ہے، کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی بیٹی کو بھڑکا رہی ہے، اسے اون بالکل بھی پسند نہیں، لیکن اب آئلہ کو جو ہے نا اون بالکل اب پسند آنے لگا ہے اور اب آہستہ آہستہ اسے ایکسیپٹ بھی کرنے لگی ہیں۔ اسی لیے وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ اون اگر ہماری وجہ سے مالا مال ہے، اس کو اتنی چیزیں مل رہی ہے، تو یہ آپ کو پتہ ہے ہمارے پاس کیا تھا، ہم تو بی جان کے ٹکڑوں پہ پل رہے تھے، اگر وہ ہمارے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے تو ہم بی جان کے ٹکڑوں پہ پل رہے تھے۔ تو اب یہاں پر آئلہ اپنے شوہر کے لیے اس طرح سے سٹینڈ لے کر کے یہاں پر اون بڑا ہی خوش ہوتا ہے، پھر وہاں سے چلا جاتا ہے بی جان کے پاس اور بی جان سے کہتا ہے کہ بی جان میں تنگ آ چکا ہوں، اب یہ رشتہ مجھ سے نبھایا نہیں جا رہا، کیونکہ ہر موڑ پہ مجھے ہر کوئی طنز کرتا ہے، تنگ کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ احتشام پہ مجھے یہاں پر تنگ کرتا ہے۔ تو یہاں پر بی جان اسے سمجھاتی ہیں کہ بیٹا کچھ نہیں ہوگا، بس تم برداشت کر لیا کر، کچھ ہی دنوں کے بعد ہی سب کچھ نارمل ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد آگے آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر اون چونکہ کھانے کے ناشتے کے ٹیبل پر بیٹھے ہوتے ہیں، ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہاں پر بی جان جو ہے نا وہ آئلہ سے کہتی ہے کہ اون کو کچھ دو کھلاؤ۔ یہاں پر اون کہتا ہے کہ بس مجھے ٹھنڈا پانی دے دو، پہلے خود ایک گلاس پانی پی لو پھر دوسرا گلاس مجھے ہی دے دو۔ یہاں پر آئلیہ کی بہن بھی موجود ہوتی ہے، وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ ماما آپ کیا لیں گی، میں آپ کو کیا دے دوں؟ تو اس کی ماں کہتی ہے کہ مجھے زہر لا کر کھلا دو، مجھے تو اب یہاں پر دم گھٹ رہا ہے۔ اب یہاں پر اتنے میں یہاں پر آئلہ کے والد آ جاتے ہیں اور وہ کسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں اور آ کر کے یہاں پر کہتے ہیں تو بی جان کہتی ہے کہ تم نے تو کہا تھا کہ میں ناشتہ نہیں کروں گا، اب یہاں پر کیا لینے آئے ہو؟ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ بات ہی ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے اب آفس جانا پڑ رہا ہے۔ تو وہ یہاں پر کہتا ہے کہ بی جان وہ اون سے کہتا ہے کہ تمہاری پلانی سے کب بات ہوئی تھی؟ تو وہ کہتا ہے کہ کل ہی بات ہوئی تھی۔ تو اب یہاں پر وہ بتاتا ہے کہ ہوا کیا ہے، سب خیریت تو ہے؟ تو یہاں پر اون کو بتاتا ہے وہ کہ تمہارے لیے ایک بیڈ نیوز ہے۔ اب بیڈ نیوز کیا ہے یہ تو ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہی جا کر کے پتہ چلنے والا ہے کہ آخر کار اون کے لیے کیا بیڈ نیوز آ گئی ہے۔ تو ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ اس ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو یہاں پر اون آ رہا ہوتا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا وہ آئلہ کی ماں آئلہ سے کہتی ہے کہ یہ اون تمہاری وجہ سے یہاں پر اتنا مالا مال ہو رہا ہے اور اسے یہ سب کچھ مل رہا ہے، کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں گے
कि वो अपनी बेटी को भड़का रही है। उसे ओन बिल्कुल भी पसंद नहीं, लेकिन अब आयला को जो है ना ओन बिल्कुल अब पसंद आने लगा है और अब आहिस्ता आहिस्ता उसे एक्सेप्ट भी करने लगी हैं। इसीलिए वो अपनी माँ से कहती है कि ओन अगर हमारी वजह से मालामाल है, उसको इतनी चीज़ें मिल रही है, तो ये आपको पता है हमारे पास क्या था, हम तो बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। अगर वो हमारे टुकड़ों पे पल रहा है तो हम बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। तो अब यहाँ पर आयला अपने शोहर के लिए इस तरह से स्टैंड ले करके यहाँ पर ओन बड़ा ही खुश होता है। फिर वहाँ से चला जाता है बीजान के पास और बीजान से कहता है कि बीजान मैं तंग आ चुका हूँ, अब ये रिश्ता मुझसे निभाया नहीं जा रहा, क्योंकि हर मोड़ पे मुझे हर कोई तंग करता है, यहाँ तक कि वो एहतिशाम भी मुझे यहाँ पर तंग करता है। तो यहाँ पर बीजान उसे समझाती हैं कि बेटा कुछ नहीं होगा, बस तुम बर्दाश्त कर लिया कर, कुछ ही दिनों के बाद ही सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो इसके बाद आगे आप देखेंगे कि यहाँ पर ओन चूँकि खाने के नाश्ते के टेबल पर बैठे होते हैं, नाश्ता कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर बीजान जो है ना वो आयला से कहती है कि ओन को कुछ दो खिलाओ। यहाँ पर ओन कहता है कि बस मुझे ठंडा पानी दे दो, पहले ख़ुद एक गिलास पानी पी लो, फिर दूसरा गिलास मुझे ही दे दो। यहाँ पर आयला की बहन भी मौजूद होती है। वो अपनी माँ से कहती है कि मामा आप क्या लेंगी, मैं आपको क्या दे दूँ। तो उसकी माँ कहती है कि मुझे जहर लाकर खिला दो, मुझे तो अब यहाँ पर दम घुट रहा है। अब यहाँ पर इतने में यहाँ पर आयला के वालिद आ जाते हैं और वो किसी से बात कर रहे होते हैं और आकर के यहाँ पर कहते हैं। तो बीजान कहती है कि तुमने तो कहा था कि मैं नाश्ता नहीं करूँगा, अब यहाँ पर क्या लेने आए हो। तो यहाँ पर वो कहता है कि बात ही ऐसी हो गई थी कि मुझे ऑफिस जाना पड़ रहा है। तो वो यहाँ पर कहता है कि बीजान वो ओन से कहता है कि तुम्हारी प्लानिंग से कब बात हुई थी। तो वो कहता है कि कल ही बात हुई थी। तो अब यहाँ पर वो बताता है कि हुआ क्या है, सब खैरियत तो है। तो यहाँ पर ओन को बताता है वो कि तुम्हारे लिए एक बैड न्यूज़ है। अब बैड न्यूज़ क्या है ये तो हमें नेक्स्ट एपिसोड में ही जाकर के पता चलने वाला है कि आखिरकार ओन के लिए क्या बैड न्यूज़ आ गई है। तो ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ इस ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाज़मी देखें। दोस्तों यहाँ पर ओन आ रहा होता है कि यहाँ पर जो है ना वो आयला की माँ आयला से कहती हैं कि ये ओन तुम्हारी वजह से यहाँ पर इतना मालामाल हो रहा है और उसे ये सब कुछ मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि वो अपनी बेटी को भड़का रही है। उसे ओन बिल्कुल भी पसंद नहीं, लेकिन अब आयला को जो है ना ओन बिल्कुल अब पसंद आने लगा है और अब आहिस्ता आहिस्ता उसे एक्सेप्ट भी करने लगी हैं। इसीलिए वो अपनी माँ से कहती है कि ओन अगर हमारी वजह से मालामाल है, उसको इतनी चीज़ें मिल रही है, तो ये आपको पता है हमारे पास क्या था, हम तो बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। अगर वो हमारे टुकड़ों पे पल रहा है तो हम बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। तो अब यहाँ पर आयला अपने शोहर के लिए इस तरह से स्टैंड ले करके यहाँ पर ओन बड़ा ही खुश होता है। फिर वहाँ से चला जाता है बीजान के पास और बीजान से कहता है कि बीजान मैं तंग आ चुका हूँ, अब ये रिश्ता मुझसे निभाया नहीं जा रहा, क्योंकि हर मोड़ पे मुझे हर कोई तंग करता है, यहाँ तक कि वो एहतिशाम भी मुझे यहाँ पर तंग करता है। तो यहाँ पर बीजान उसे समझाती हैं कि बेटा कुछ नहीं होगा, बस तुम बर्दाश्त कर लिया कर, कुछ ही दिनों के बाद ही सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो इसके बाद आगे आप देखेंगे कि यहाँ पर ओन चूँकि खाने के नाश्ते के टेबल पर बैठे होते हैं, नाश्ता कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर बीजान जो है ना वो आयला से कहती है कि ओन को कुछ दो खिलाओ। यहाँ पर ओन कहता है कि बस मुझे ठंडा पानी दे दो, पहले ख़ुद एक गिलास पानी पी लो, फिर दूसरा गिलास मुझे ही दे दो। यहाँ पर आयला की बहन भी मौजूद होती है। वो अपनी माँ से कहती है कि मामा आप क्या लेंगी, मैं आपको क्या दे दूँ। तो उसकी माँ कहती है कि मुझे जहर लाकर खिला दो, मुझे तो अब यहाँ पर दम घुट रहा है।
اب یہاں پر اتنے میں یہاں پر آئلہ کے والد آ جاتے ہیں اور وہ کسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں اور آ کر کے یہاں پر کہتے ہیں تو بی جان کہتی ہے کہ تم نے تو کہا تھا کہ میں ناشتہ نہیں کروں گا، اب یہاں پر کیا لینے آئے ہو؟ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ بات ہی ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے اب آفس جانا پڑ رہا ہے۔ تو وہ یہاں پر کہتا ہے کہ بی جان وہ اون سے کہتا ہے کہ تمہاری پلانی سے کب بات ہوئی تھی؟ تو وہ کہتا ہے کہ کل ہی بات ہوئی تھی۔ تو اب یہاں پر وہ بتاتا ہے کہ ہوا کیا ہے، سب خیریت تو ہے؟ تو یہاں پر اونگ کو بتاتا ہے وہ کہ تمہارے لیے ایک بیڈ نیوز ہے۔ اب بیڈ نیوز کیا ہے یہ تو ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہی جا کر کے پتہ چلنے والا ہے کہ آخر کار اونگ کے لیے کیا بیڈ نیوز آ گئی ہے۔ تو ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ اس ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں یہاں پر اون آ رہا ہوتا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا وہ آئلہ کی ماں آئلہ سے کہتی ہے کہ یہ اون تمہاری وجہ سے یہاں پر اتنا مالا مال ہو رہا ہے اور اسے یہ سب کچھ مل رہا ہے، کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی بیٹی کو بھڑکا رہی ہے، اسے اون بالکل بھی پسند نہیں، لیکن اب آئلہ کو جو ہے نا اون بالکل اب پسند آنے لگا ہے اور اب آہستہ آہستہ اسے ایکسیپٹ بھی کرنے لگی ہیں۔ اسی لیے وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ اون اگر ہماری وجہ سے مالا مال ہے، اس کو اتنی چیزیں مل رہی ہے، تو یہ آپ کو پتہ ہے ہمارے پاس کیا تھا؟ ہم تو بی جان کے ٹکڑوں پہ پل رہے تھے، اگر وہ ہمارے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے تو ہم بی جان کے ٹکڑوں پہ پل رہے تھے۔ تو اب یہاں پر آئلہ اپنے شوہر کے لیے اس طرح سے سٹینڈ لے کر کے یہاں پر اون بڑا ہی خوش ہوتا ہے، پھر وہاں سے چلا جاتا ہے بی جان کے پاس اور بی جان سے کہتا ہے کہ بی جان میں تنگ آ چکا ہوں، اب یہ رشتہ مجھ سے نبھایا نہیں جا رہا، کیونکہ ہر موڑ پہ مجھے ہر کوئی طنز کرتا ہے، تنگ کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ احتشام بھی مجھے یہاں پر تنگ کرتا ہے۔ تو یہاں پر بی جان اسے سمجھاتی ہیں کہ بیٹا کچھ نہیں ہوگا، بس تم برداشت کر لیا کر، کچھ ہی دنوں کے بعد ہی سب کچھ نارمل ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد آگے آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر اون چونکہ کھانے کے ناشتے کے ٹیبل پر بیٹھے ہوتے ہیں، ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہاں پر بی جان جو ہے نا وہ آئلہ سے کہتی ہے کہ اون کو کچھ دو کھلاؤ۔ یہاں پر اون کہتا ہے کہ بس مجھے ٹھنڈا پانی دے دو، پہلے خود ایک گلاس پانی پی لو، پھر دوسرا گلاس مجھے ہی دے دو۔ یہاں پر آئلہ کی بہن بھی موجود ہوتی ہے، وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ ماما آپ کیا لیں گی، میں آپ کو کیا دے دوں؟ تو اس کی ماں کہتی ہے کہ مجھے زہر لا کر کھلا دو، مجھے تو اب یہاں پر دم گھٹ رہا ہے۔ اب یہاں پر اتنے میں یہاں پر آئلہ کے والد آ جاتے ہیں اور وہ کسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں اور آ کر کے یہاں پر کہتے ہیں تو بی جان کہتی ہے کہ تم نے تو کہا تھا کہ میں ناشتہ نہیں کروں گا، اب یہاں پر کیا لینے آئے ہو؟ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ بات ہی ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے اب آفس جانا پڑ رہا ہے۔ تو وہ یہاں پر کہتا ہے کہ بی جان وہ اون سے کہتا ہے کہ تمہاری پلانی سے کب بات ہوئی تھی؟ تو وہ کہتا ہے کہ کل ہی بات ہوئی تھی۔ تو اب یہاں پر وہ بتاتا ہے کہ ہوا کیا ہے، سب خیریت تو ہے؟ تو یہاں پر اونگ کو بتاتا ہے وہ کہ تمہارے لیے ایک بیڈ نیوز ہے۔ اب بیڈ نیوز کیا ہے یہ تو ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہی جا کر کے پتہ چلنے والا ہے کہ آخر کار اونگ کے لیے کیا بیڈ نیوز آ گئی ہے۔ تو ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ اس ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں یہاں پر اون آ رہا ہوتا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا وہ آئلہ کی ماں آئلہ سے کہتی ہے کہ یہ اون تمہاری وجہ سے یہاں پر اتنا مالا مال ہو رہا ہے اور اسے یہ سب کچھ مل رہا ہے، کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی بیٹی کو بھڑکا رہی ہے، اسے اون بالکل بھی پسند نہیں،
लेकिन अब आयला को जो है ना ओन बिल्कुल अब पसंद आने लगा है और अब आहिस्ता आहिस्ता उसे एक्सेप्ट भी करने लगी हैं। इसीलिए वो अपनी माँ से कहती है कि ओन अगर हमारी वजह से मालामाल है, उसको इतनी चीज़ें मिल रही है, तो ये आपको पता है हमारे पास क्या था, हम तो बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। अगर वो हमारे टुकड़ों पे पल रहा है तो हम बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। तो अब यहाँ पर आयला अपने शोहर के लिए इस तरह से स्टैंड ले कर के यहाँ पर ओन बड़ा ही खुश होता है। फिर वहाँ से चला जाता है बीजान के पास और बीजान से कहता है कि बीजान मैं तंग आ चुका हूँ, अब ये रिश्ता मुझसे निभाया नहीं जा रहा, क्योंकि हर मोड़ पे मुझे हर कोई तंग करता है, यहाँ तक कि वो एहतिशाम भी मुझे यहाँ पर तंग करता है। तो यहाँ पर बीजान उसे समझाती हैं कि बेटा कुछ नहीं होगा, बस तुम बर्दाश्त कर लिया कर, कुछ ही दिनों के बाद ही सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो इसके बाद आगे आप देखेंगे कि यहाँ पर ओन चूँकि खाने के नाश्ते के टेबल पर बैठे होते हैं, नाश्ता कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर बीजान जो है ना वो आयला से कहती है कि ओन को कुछ दो, खिलाओ। यहाँ पर ओन कहता है कि बस मुझे ठंडा पानी दे दो, पहले ख़ुद एक गिलास पानी पी लो, फिर दूसरा गिलास मुझे ही दे दो। यहाँ पर आयला की बहन भी मौजूद होती है। वो अपनी माँ से कहती है कि मामा आप क्या लेंगी, मैं आपको क्या दे दूँ। तो उसकी माँ कहती है कि मुझे जहर लाकर खिला दो, मुझे तो अब यहाँ पर दम घुट रहा है। अब यहाँ पर इतने में यहाँ पर आयला के वालिद आ जाते हैं और वो किसी से बात कर रहे होते हैं और आकर के यहाँ पर कहते हैं। तो बीजान कहती है कि तुमने तो कहा था कि मैं नाश्ता नहीं करूँगा, अब यहाँ पर क्या लेने आए हो। तो यहाँ पर वो कहता है कि बात ही ऐसी हो गई थी कि मुझे ऑफिस जाना पड़ रहा है। तो वो यहाँ पर कहता है कि बीजान वो ओन से कहता है कि तुम्हारी प्लानिंग से कब बात हुई थी। तो वो कहता है कि कल ही बात हुई थी। तो अब यहाँ पर वो बताता है कि हुआ क्या है, सब खैरियत तो है। तो यहाँ पर ओन को बताता है वो कि तुम्हारे लिए एक बैड न्यूज़ है। अब बैड न्यूज़ क्या है ये तो हमें नेक्स्ट एपिसोड में ही जाकर के पता चलने वाला है कि आखिरकार ओन के लिए क्या बैड न्यूज़ आ गई है। तो ड्रामा काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोग इसे देखना ना भूलिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ इस ड्रामे की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाज़मी देखें। दोस्तों यहाँ पर ओन आ रहा होता है कि यहाँ पर जो है ना वो आयला की माँ आयला से कहती हैं कि ये ओन तुम्हारी वजह से यहाँ पर इतना मालामाल हो रहा है और उसे ये सब कुछ मिल रहा है। क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे कि वो अपनी बेटी को भड़का रही है, उसे ओन बिल्कुल भी पसंद नहीं, लेकिन अब आयला को जो है ना ओन बिल्कुल अब पसंद आने लगा है और अब आहिस्ता आहिस्ता उसे एक्सेप्ट भी करने लगी हैं। इसीलिए वो अपनी माँ से कहती है कि ओन अगर हमारी वजह से मालामाल है, उसको इतनी चीज़ें मिल रही है, तो ये आपको पता है हमारे पास क्या था, हम तो बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। अगर वो हमारे टुकड़ों पे पल रहा है तो हम बीजान के टुकड़ों पे पल रहे थे। तो अब यहाँ पर आयला अपने शोहर के लिए इस तरह से स्टैंड ले कर के यहाँ पर ओन बड़ा ही खुश होता है। फिर वहाँ से चला जाता है बीजान के पास और बीजान से कहता है कि बीजान मैं तंग आ चुका हूँ, अब ये रिश्ता मुझसे निभाया नहीं जा रहा, क्योंकि हर मोड़ पे मुझे हर कोई तंग करता है, यहाँ तक कि वो एहतिशाम भी मुझे यहाँ पर तंग करता है। तो यहाँ पर बीजान उसे समझाती हैं कि बेटा कुछ नहीं होगा, बस तुम बर्दाश्त कर लिया कर, कुछ ही दिनों के बाद ही सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा। तो इसके बाद आगे आप देखेंगे कि यहाँ पर ओन चूँकि खाने के नाश्ते के टेबल पर बैठे होते हैं, नाश्ता कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर बीजान जो है ना वो आयला से कहती है कि ओन को कुछ दो, खिलाओ। यहाँ पर ओन कहता है कि बस मुझे ठंडा पानी दे दो, पहले ख़ुद एक गिलास पानी पी लो, फिर दूसरा गिलास मुझे ही दे दो। यहाँ पर आयला की बहन भी मौजूद होती है। वो अपनी माँ से कहती है कि मामा आप क्या लेंगी, मैं आपको क्या दे दूँ। तो उसकी माँ कहती है कि मुझे जहर लाकर खिला दो, मुझे तो अब यहाँ पर दम घुट रहा है। अब यहाँ पर इतने में यहाँ पर आयला के वालिद आ जाते हैं और वो किसी से बात कर रहे होते हैं
اور آ کر کے یہاں پر کہتے ہیں تو بی جان کہتی ہے کہ تم نے تو کہا تھا کہ میں ناشتہ نہیں کروں گا، اب یہاں پر کیا لینے آئے ہو؟ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ بات ہی ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے اب آفس جانا پڑ رہا ہے۔ تو وہ یہاں پر کہتا ہے کہ بی جان وہ اون سے کہتا ہے کہ تمہاری پلاننگ سے کب بات ہوئی تھی؟ تو وہ کہتا ہے کہ کل ہی بات ہوئی تھی۔ تو اب یہاں پر وہ بتاتا ہے کہ ہوا کیا ہے، سب خیریت تو ہے؟ تو یہاں پر اون کو بتاتا ہے وہ کہ تمہارے لیے ایک بیڈ نیوز ہے۔ اب بیڈ نیوز کیا ہے یہ تو ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہی جا کر کے پتہ چلنے والا ہے کہ آخر کار اون کے لیے کیا بیڈ نیوز آ گئی ہے۔ تو ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ اس ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں یہاں پر اون آ رہا ہوتا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا وہ آئلہ کی ماں آئلہ سے کہتی ہے کہ یہ اون تمہاری وجہ سے یہاں پر اتنا مالا مال ہو رہا ہے اور اسے یہ سب کچھ مل رہا ہے، کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی بیٹی کو بھڑکا رہی ہے، اسے اون بالکل بھی پسند نہیں، لیکن اب آئلہ کو جو ہے نا اون بالکل اب پسند آنے لگا ہے اور اب آہستہ آہستہ اسے ایکسیپٹ بھی کرنے لگی ہیں۔ اسی لیے وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ اون اگر ہماری وجہ سے مالا مال ہے، اس کو اتنی چیزیں مل رہی ہے، تو یہ آپ کو پتہ ہے ہمارے پاس کیا تھا، ہم تو بی جان کے ٹکڑوں پہ پل رہے تھے، اگر وہ ہمارے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے تو ہم بی جان کے ٹکڑوں پہ پل رہے تھے۔ تو اب یہاں پر آئلہ اپنے شوہر کے لیے اس طرح سے سٹینڈ لے کر کے یہاں پر اون بڑا ہی خوش ہوتا ہے، پھر وہاں سے چلا جاتا ہے بی جان کے پاس اور بی جان سے کہتا ہے کہ بی جان میں تنگ آ چکا ہوں، اب یہ رشتہ مجھ سے نبھایا نہیں جا رہا، کیونکہ ہر موڑ پہ مجھے ہر کوئی طنز کرتا ہے، تنگ کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ احتشام بھی مجھے یہاں پر تنگ کرتا ہے۔ تو یہاں پر بی جان اسے سمجھاتی ہیں کہ بیٹا کچھ نہیں ہوگا، بس تم برداشت کر لیا کر، کچھ ہی دنوں کے بعد ہی سب کچھ نارمل ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد آگے آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر اون چونکہ کھانے کے ناشتے کے ٹیبل پر بیٹھے ہوتے ہیں، ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہاں پر بی جان جو ہے نا وہ آئلہ سے کہتی ہے کہ اون کو کچھ دو کھلاؤ۔ یہاں پر اون کہتا ہے کہ بس مجھے ٹھنڈا پانی دے دو، پہلے خود ایک گلاس پانی پی لو، پھر دوسرا گلاس مجھے ہی دے دو۔ یہاں پر آئلہ کی بہن بھی موجود ہوتی ہے، وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ ماما آپ کیا لیں گی، میں آپ کو کیا دے دوں؟ تو اس کی ماں کہتی ہے کہ مجھے زہر لا کر کھلا دو، مجھے تو اب یہاں پر دم گھٹ رہا ہے۔ اب یہاں پر اتنے میں یہاں پر آئلہ کے والد آ جاتے ہیں اور وہ کسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں اور آ کر کے یہاں پر کہتے ہیں تو بی جان کہتی ہے کہ تم نے تو کہا تھا کہ میں ناشتہ نہیں کروں گا، اب یہاں پر کیا لینے آئے ہو؟ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ بات ہی ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے اب آفس جانا پڑ رہا ہے۔ تو وہ یہاں پر کہتا ہے کہ بی جان وہ اون سے کہتا ہے کہ تمہاری پلاننگ سے کب بات ہوئی تھی؟ تو وہ کہتا ہے کہ کل ہی بات ہوئی تھی۔ تو اب یہاں پر وہ بتاتا ہے کہ ہوا کیا ہے، سب خیریت تو ہے؟ تو یہاں پر اون کو بتاتا ہے وہ کہ تمہارے لیے ایک بیڈ نیوز ہے۔ اب بیڈ نیوز کیا ہے یہ تو ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہی جا کر کے پتہ چلنے والا ہے کہ آخر کار اون کے لیے کیا بیڈ نیوز آ گئی ہے۔ تو ڈرامہ کافی انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اسے دیکھنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم دوستوں آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ اس ڈرامے کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستوں یہاں پر اون آ رہا ہوتا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا وہ آئلہ کی ماں آئلہ سے کہتی ہے کہ یہ اون تمہاری وجہ سے یہاں پر اتنا مالا مال ہو رہا ہے اور اسے یہ سب کچھ مل رہا ہے، کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ اپنی بیٹی کو بھڑکا رہی ہے، اسے اون بالکل بھی پسند نہیں، لیکن اب آئلہ کو جو ہے نا اون بالکل اب پسند آنے لگا ہے اور اب آہستہ آہستہ اسے ایکسیپٹ بھی کرنے لگی ہیں۔ اسی لیے وہ اپنی ماں سے کہتی ہے
کہ اون اگر ہماری وجہ سے مالا مال ہے، اس کو اتنی چیزیں مل رہی ہے، تو یہ آپ کو پتہ ہے ہمارے پاس کیا تھا؟ ہم تو بی جان کے ٹکڑوں پہ پل رہے تھے۔ اگر وہ ہمارے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے تو ہم بی جان کے ٹکڑوں پہ پل رہے تھے۔ تو اب یہاں پر آئلہ اپنے شوہر کے لیے اس طرح سے سٹینڈ لے کر کے یہاں پر اون بڑا ہی خوش ہوتا ہے، پھر وہاں سے چلا جاتا ہے بی جان کے پاس اور بی جان سے کہتا ہے کہ بی جان میں تنگ آ چکا ہوں، اب یہ رشتہ مجھ سے نبھایا نہیں جا رہا، کیونکہ ہر موڑ پہ مجھے ہر کوئی طنز کرتا ہے، تنگ کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ احتشام پہ مجھے یہاں پر تنگ کرتا ہے۔ تو یہاں پر بی جان اسے سمجھاتی ہیں کہ بیٹا کچھ نہیں ہوگا، بس تم برداشت کر لیا کر، کچھ ہی دنوں کے بعد ہی سب کچھ نارمل ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد آگے آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر اون چونکہ کھانے کے ناشتے کے ٹیبل پر بیٹھے ہوتے ہیں، ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں، تو یہاں پر بی جان جو ہے وہ آئلہ سے کہتی ہے کہ اون کو کچھ دو کھلاؤ۔ یہاں پر اون کہتا ہے کہ بس مجھے ٹھنڈا پانی دے دو، پہلے خود ایک گلاس پانی پی لو، پھر دوسرا گلاس مجھے دے دو۔ یہاں پر آئلہ کی بہن بھی موجود ہوتی ہے، وہ اپنی ماں سے کہتی ہے کہ ماما آپ کیا لیں گی، میں آپ کو کیا دے دوں؟ تو اس کی ماں کہتی ہے کہ مجھے زہر لا کر کھلا دو، مجھے تو اب یہاں پر دم گھٹ رہا ہے۔ اب یہاں پر اتنے میں یہاں پر آئلہ کے والد آ جاتے ہیں اور وہ کسی سے بات کر رہے ہوتے ہیں اور آ کر کے یہاں پر کہتے ہیں، تو بی جان کہتی ہے کہ تم نے تو کہا تھا کہ میں ناشتہ نہیں کروں گا، اب یہاں پر کیا لینے آئے ہو؟ تو یہاں پر وہ کہتا ہے کہ بات ہی ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے آفس جانا پڑ رہا ہے۔ تو وہ یہاں پر کہتا ہے کہ بی جان وہ اون سے کہتا ہے کہ تمہاری پلانے سے کب بات ہوئی تھی؟ تو وہ کہتا ہے کہ کل ہی بات ہوئی تھی۔ تو اب یہاں پر وہ بتاتا ہے کہ ہوا کیا ہے۔